Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني اللہ کا نام لا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس نیک محفل نکاح میں شریک ہونے کی توفیق دیا اس موقع پر میں زیادہ وقت آپ سے نہیں لوں گا چند باتیں ایک دو میں آپ کو بتا دوں گا جو نکاح سے تعلق رکھتا ہے شادی سے تعلق رکھتا ہے آپ دیکھیں گے ہر نکاح کے وقت قرآن مجید کی یہ تین آیت ہی تلاوت کی جاتی ہے سورہ آل عمران کی سورہ نساء کی اور سورہ احزاب کی یہی تینوں آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے کبھی ہم لوگوں نے غور کیا کہ یہ آیت کے اندر اسی آیت کو نکاح کے موقع پر صرف نکاح نہیں خطبہ حاجہ جب بھی ضرورت پڑتی ہے اس وقت اسی تین آیت کی تلاوت کیوں کی جاتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں کیا پیغام دیا ہم رسماً قرآن کی آیت کو پڑھ تو لیتے ہیں لیکن اس کے اندر جو مقصد بتایا گیا ہے جو معنی بتایا گیا ہم اس کو اندر نہیں سمجھے اور جس دن ایک آدمی اس آیت کے اندر بتائے ہوئے اصول کو ذاتے کو طریقہ کار کو اگر سمجھ جائے تو پھر ازدواجی زندگی جو شادیوں کی زندگی ہوتی ہے وہ بہت ہی آسان ہوتا ہے لیکن ہم سمجھ نہیں رہے اسی لیے کیا ہوتا ہے ہمارے لیے یہ شادی وغیرہ شادی کے بعد کی جو زندگی ہے